ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। हम बात कर रहे हैं जी बलूचिस्तान के बारे में, और आपके बहुत सारे सवालात आए। मेरे आज मेहमान नवाबज़ादा मीर लश्करी रहसानी हैं, और चूँकि आपके सवाल और जो एक कॉमन मिथ है वो ये है कि जी बलूचिस्तान की तरक्की की में सबसे बड़ी रुकावट जो है वो उसका ट्राइबल सिस्टम है, और वो उसके नवाब और सरदार। वो नवाब और सरदार जो हैं वो अपने लोगों को पसमानदा रखना चाहते हैं, और वो उन्हें तरक्की नहीं देना चाहते। वो वहाँ की मादनियात से, हुकूमत से बहुत बड़ी बड़ी रॉयल्टीज़ लेते हैं। वो रॉयल्टीज़ अपनी जेब में डालते हैं और ख़ुद अमीर से अमीर होते जा रहे हैं, और बलूचिस्तान के लोग गरीब से गरीब होते जा रहे हैं। NFC के अवार्ड में बलूचिस्तान को उसकी पॉपुलेशन से ज़्यादा पैसा मिलता है, लेकिन ये सारे उसके लीडर खा जाते हैं, और ये बलूचिस्तान के लोगों का प्रॉब्लम है, क्योंकि वो ऐसे लीडर इलेक्ट करते हैं जो कि इंतहाई करप्ट हैं और वो अपने लोगों को पसमानदा रखना चाहते हैं। मेरी ये कोशिश होगी कि आपके सामने फैक्ट्स एज इट इज़ रख दिए जाएँ, आप ख़ुद उसे जज करें। मेरा काम आपको असिस्ट ज़रूर करने की कोशिश करूँगा, इसलिए क्योंकि जैसे मैंने आपसे गुजारिश की कि जब मैं फॉर द फर्स्ट टाइम लाहौर गया तो मुझे लाहौर के लोग बहुत अजीब लगे, मुझे उनकी समझ नहीं आती थी। मिसाल के तौर पे ऐसी बात चली तो वहाँ पे अक्सर लोग कराची में भी और लाहौर में भी कहते हैं कि यार अगर आप गाड़ी चला रहे हो और कोई हाथ दे तो रोकिएगा नहीं, मतलब ये कोई ख़तरनाक हो सकता है, कोई साजिश हो सकती है। अब मेरे जैसे लोग जो बलूचिस्तान से आए थे, जहाँ पे ऐसी विल्डरनेस है कि मतलब मैंने ख़ुद एक दफ़ा पता नहीं दालबंदीन से जा रहा था तफ्तान की तरफ, तो कोई 5 घंटे मैंने गाड़ी चलाई, तो ना सामने से कोई गाड़ी आई ना कोई पीछे से गाड़ी आई। तो इस तरह की विल्डरनेस वहाँ पे, और आप अगर अपनी गाड़ी बंद करके रोड की साइड पे खड़ी करते हैं तो वो जो कई घंटों से इंजन का शोर होता है और म्यूज़िक या जो भी होता है, तो आप उसको गाड़ी को अगर बंद करके खड़ा करें तो जो आपको सिवाय अपनी सांस के और हवा के कोई और आवाज़ नहीं आएगी। आपको हवा में परिंदा भी कोई नज़र नहीं आएगा, क्योंकि परिंदा भी वहाँ होगा जहाँ कोई 40-50 मील के इलाके में कोई पानी की सोर्स होगी तो परिंदा वहाँ तक पहुँच सकता है। और ऐसी जगह पर अगर हम किसी को देखते हैं कि कोई गाड़ी खड़ी है या कोई स्ट्रैंडेड है, तो हम दूर से होते हुए भी वहाँ आ जाते हैं कि शायद किसी को मदद की ज़रूरत है। इट्स अ डिफरेंट वे ऑफ थिंकिंग, इट्स अ डिफरेंट वर्ल्ड। मेरे बहुत से साथी, मेरे दोस्त इन बातों को समझते हैं कि कोई द्योमालाई सी मैं बातें करता हूँ। इवन KPK वाले मेरे दोस्त, जब मैं कहता हूँ कि जी उस माशरे में मालिक और मुलाजिम दोनों एक मेज़ पे, एक ज़मीन पे, एक बर्तन से एक ही खाना खाते हैं, और वहाँ पर आपकी अमीर होना या आपकी रोलेक्स या आपकी लैंड क्रूज़र से आपका रुतबा एज़ एन इंसान नहीं बढ़ जाता। इंसान सब बराबर हैं। और वो ट्राइबल सिस्टम, आप में से बहुत से लोगों के ये सवाल आते हैं कि जी ट्राइबल सिस्टम तो वक्त के साथ साथ ख़त्म होना है, या ये कल्चर ठीक नहीं है, और बहुत से लोगों को समझते हैं कि ट्राइबल सिस्टम्स ठीक नहीं। यू हैव अ राइट टू योर ओन व्यूज़, सर्टनली हैव, बट आप उसे रिजेक्ट कीजिए, ज़रूर कीजिए, लेकिन समझ के कीजिए। सो मेरा काम आपको असिस्ट करना है, आपके सामने थिंग्स एज दे आर रख देनी है, और फिर आप आगे जज करें। अगर आपने बलूचिस्तान की सूरत हाल समझनी है, सबसे बेहतरीन एग्ज़ाम्पल NA 265 क्वेटा है। क्वेटा इसके गिरदोनवा का जो इलाका है यहाँ पे आता है। बलूचिस्तान की प्रॉबली सबसे ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन आपको इस इलाके में नज़र आती है। इस 2018 के इलेक्शन में मोहम्मद कासिम सूरी साहब जीते थे, जो कि फिर डिप्टी स्पीकर नेशनल असेंबली रहे, और फिर अब लेटली आपने जो सारे इवेंट्स देखे कि आपके सवालात मैंने सुने, तो अब थोड़े से मेरे सवालात भी सुन लीजिए। अब एक तरफ तो हम ये कहते हैं कि जनाब बलूचिस्तान में
ان کا بڑا ہولڈ ہے نوابوں اور سرداروں کا، اور یہ عوام کو انہوں نے پسماندہ رکھا ہے۔ اور بھٹی صاحب تو چونکہ سوئی کی ساری معدنیات کھا جاتے تھے اور ترقی نہیں ہونے دیتے تھے اور اسکول نہیں بننے دیتے تھے، لیکن بھٹی صاحب کو تو اسٹیٹ نے 16-17 سال پہلے ایلیمنیٹ کر دیا، مار دیا۔ تو اب تو پھر بھٹی صاحب اب تو ڈیرہ بھٹی میں اور سوئی میں اب تو چونکہ کوئی پیسے نہیں لے رہا ان ریسورسز سے، تو اب تو عوام میں ترقی ہوئی ہوگی نا کچھ نہ کچھ، کیونکہ اگر بھٹی صاحب اس چیز کے وہ تھے، اور وہ آپ خود دیکھ لیجئے کہ کیا ترقی ہوئی یا نہیں ہوئی۔ اگر سردار کا اور نواب کا اتنا ہولڈ ہے تو پھر محمد قاسم سوری کو ووٹ کیسے پڑ گئے؟ کیونکہ جو 2 لوگ اور اس سیٹ پہ لڑ رہے تھے، میں تھوڑا سا آپ کو ان کی فیملی بیک گراؤنڈز بھی بتانا چاہوں گا، تو وہ تو بڑے نواب اور سردار تو وہ ہیں، مطلب وہ تو بلوچستان کی ہسٹری سے، کئی 100 سال کی ہسٹری سے وہ پولیٹیکل فیملیز ہیں۔ ایک ان میں سے تھے میر لشکری ریسانی ہمسیلف، جو کہ NA 265 پہ کھڑے تھے، اور ایک تھے محمود خان اچکزئی، ایک پشتون ایک بلوچ۔ پہلے آپ کو تھوڑا سا محمود خان اچکزئی کے بارے میں کچھ بتا دوں، پتہ نہیں آپ کو پتہ ہو یا نہ پتہ ہو، لیکن بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ فیصلہ کرو کہ جی بلوچستان میں یہ نواب اور سردار کا کتنا ہولڈ ہے۔ سو لیٹس اسٹارٹ ود ون آف دی کنٹیسٹنٹس، محمود خان اچکزئی۔ محمود خان اچکزئی جو ہے، میں اس میں I can go on hours on a rant like this and I'll try to be very brief، کیونکہ مقصد تو آپ کی ملاقات کروانے کا ہے میر لشکری ریسانی سے۔ یہ محمود خان اچکزئی عبدالصمد خان اچکزئی کے صاحبزادے تھے۔ عبدالصمد خان اچکزئی 1907-1908 میں پیدا ہوئے۔ ایک قلعہ عبداللہ کے پاس ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، میرا خیال عنایت اللہ کاریز ہے، اور وہ وہاں پر پیدا ہوئے۔ ایک سخت انگریز کے خلاف لڑنے والے ایک صاحب، پڑھے لکھے انسان۔ چیدہ ان کی زندگی کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جی اگر انہوں نے انگریز کے خلاف جب انہوں نے پہلی دفعہ ایجیٹیشن میں حصہ لیا تو وہ 13 سال کی عمر میں تھا، اینڈ ہی واز اریسٹڈ ایٹ دی ایج آف 13۔ انہوں نے پارٹی بنائی، کیا وطن پارٹی، اس دور میں انگریز 1938-37 میں پارٹی بنائی، انجمن وطن یا اس طرح کی ایک پارٹی تھی۔ اس کے بعد 66 سال تک وہ جیے، جس میں سے 33 سال وہ جیل میں رہے، انگریز کے دور میں بھی اور پاکستان کے دور میں بھی۔ استقلال ایک انہوں نے پیپر نکالا، نیوز پیپر، جس کے وہ ایڈیٹر تھے۔ زما ژوند و ژوندونه ان کی کتاب ہے، کوئی 12-13 کتابوں کے مصنف تھے۔ یہ میں محمود خان اچکزئی صاحب کے والد صاحب کی بات کر رہا ہوں۔ یہ اس لیے آپ سے یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ لوگ پاکستان بننے سے پہلے سے پالیٹکس اپنے لوگوں میں، ان کی روٹس ہیں، ان کا قبیلے ہیں۔ یہ حمیدزئی ان کا کلان ہے، محمود خان اچکزئی کا۔ حمیدزئی جو ہیں اچکزئیز کا ایک سب ٹرائب ہیں، یہ سارا گلستان چمن اس ایریا میں ہیں۔ سو یہ ان کی ٹرائبل لائلٹیز، ان کی پولیٹیکل وہ، اور آپ محمود خان اچکزئی کو دیکھ لیں، آپ ان کے والد صاحب صمد خان اچکزئی کو دیکھ لیں، ایک کھدر کی شلوار قمیض، ایک جو انہوں نے گلے میں وہ پہنا ہوا ہے، تو جو ہم یہ اگر کہیں کہ جناب انہوں نے کوئی بہت کمائی کی ہے اپنی زندگی میں اور کوئی بڑے پیسے اور کوئی ان پہ کرپشن کے چارجز، جو میں نے کہا نا کہ عبدالصمد اچکزئی 66 سال کی زندگی میں 33 سال جیلوں میں رہے، اور وہ ہمیشہ صرف اپنی پولیٹیکل ریزنز پہ جیلوں میں رہے۔ سو یہ ہسٹری ہے۔ اور ان کے صاحبزادے محمود خان اچکزئی انجینئر ہیں بائی پروفیشن، اس دور میں انجینئر ہیں۔ مجید اچکزئی، ویڈیو دیکھیے تو توبه مې وتړله، د باران اوبه اوس چیرې ځي؟ په ګرده بلوچستان کې نور ډیمونه نشته. دا ډیم لکه موږ چې پر ولاړ یو، دا خو موږ کوچنی ډیم بولو.
د دې د برابرۍ ډېم نشته هغه کډي چې پلا ډک سولاوه د نشان چې ورکړی دی د دې پلا علاقه چې لاکمان دوا وکستا دغه بس پیسې چې پیسې خو هم دوري راځي دا دې په توجه خلک ته دغه نعمتان نه وي د دې د کړبسي لپاره د سونا را یو شی دا سونا ده دا وګور موږ خدمت مشره وکړو موږ به په 15 کال کې یوه ورځ ستا خدمت یې باید هغه موږ داسې په مړانه تا سره وکړو لکه تاسې ته موږ انشاءالله خدای دې ژوند راکړي دغه یو کال بله دا انیستي راغلی دا ډیمونه نه وي دا علاقه بار بس بار آپ کو یہ سمجھ آتی ہے کہ یہ لوگ جو کہ اتنی پرانی فیملیز ہیں، ان کے ٹرائبز ہیں، ان کی پولیٹکس ہے، ان کی اپنے لوگوں کے لیے ایک وطن دوستی ہے، اپنی ایک آزادی کی جد و جہد ہے، ایک فریڈم فار دیئر اون پیپل اینڈ رائٹس آف دیئر اون پیپل، تو ان کی ایک سٹینڈنگ ہے اس علاقے میں. تو ایک تو یہ کھڑے ہیں NA 265 میں. دوسری طرف جو صاحب کھڑے ہیں وہ لشکری ریسانی ہیں. لشکری ریسانی کون ہے؟ ذرا ان کی بھی ہسٹری دیکھنی چاہیے. میرا خیال ہے کہ بلوچستان کی پاکستان کی تاریخ میں اگر انڈس ویلی سویلائزیشن سب سے پرانی سویلائزیشن ہے تو اس سے پہلے کی جو سویلائزیشن ہے وہ مہر گڑھ کی. یہ مہر گڑھ کا علاقہ ریسانیوں کا. کانک میں 1924 میں میر غوث بخش ریسانی پیدا ہوئے. مجھے نواب صاحب یاد ہیں، میں چھوٹا تھا جب. اینڈ فوج میں رہے نواب صاحب، اس کے بعد میجر کے رینک پہ ریٹائر ہوئے انگریز کے دور 1948 میں ریزائن کر دیا انہوں نے، اور گورنر رہے بلوچستان کے. اس کے بعد یہ جو ریسانیز ہوتے ہیں ان کو چیف آف ساروان کہتے ہیں. چیف آف ساروان جو ہے یہ اگر آپ ہسٹوریکلی چلے جائیں پاکستان بننے سے انگریز کے دور سے پہلے سے جو خانت آف کلات ہوتی تھی اس کی ایک پرنسلی جو بیچ میں اسٹیٹ تھی وہ ساروان تھی. سو یہ لوگ اس وقت کے لا میکرز اور اپنے لوگوں کے لیڈرز ہیں. سو ان کے ٹرائبز یہاں پہ آباد ہیں. انہوں نے انگریزوں کے خلاف سٹرگل میں رہے ہیں. انہوں نے پاکستان میں پولیٹکس میں بہت پرانے ہیں. غوث بخش ریسانی صاحب میں گورنر رہے، میں نے آپ سے گزارش کی بلوچستان کے. اس کے بعد منسٹر رہے، اس کے بعد پروونشل اسمبلیز میں لیڈر آف دی اپوزیشن رہے. سو دیز آر دا پیپل ہو ہیو دیئر ٹرائبز، دیئر ہسٹریز، اینڈ لیٹ اس. اور یہ وہیں پر پیدا ہوئے. 87 میں نواب غوث بخش ریسانی پہ قاتلانہ حملہ ہوا، اینڈ وہ اپنے 4 گارڈز کے ساتھ ہی ڈائڈ مہر گڑھ کے قریب. اینڈ ہی از بریڈ، انٹرسٹنگ اگین، ہی از بریڈ ویری نیئر ویئر ہی واز بورن. سمادہ چکزئی صاحب 1973 میں اپنے گھر میں سو رہے تھے، 2 گرینیڈز کسی نے اندر پھینکے اینڈ ہی ڈائڈ. آج تک نہ کوئی قاتلوں کا پتہ چلا، اینڈ اٹس اے مسٹیریس ڈیتھ جو کہ وہیں کی وہیں رہی اور وہیں کی وہیں رہے گی. اور اینڈ ہی از بریڈ ان دا سیم ولیج ویئر ہی واز بورن. یہ لوگوں نے وہاں سے کچھ لے کے کوئی پیسہ سمیٹ کے کہیں چلے نہیں گئے. یہ جس زمین میں پیدا ہوئے اسی زمین میں رہے، اسی لوگوں میں ان کی روٹس ہیں، انہی لوگوں کے ساتھ وہ زمین پہ بیٹھتے ہیں جیسے آپ دیکھ چکے ہیں. اور سو یہ 2 کنٹیسٹنٹ ہیں جو یہ الیکشن ہارے. اب اگر اتنے بڑی پشتون اور بلوچ فیملیز جن کی کئی 100 سال کی پولیٹکس کی ہسٹری ہے، تو آپ سوچئے کہ وہ جس شخص سے ہارے ہوں گے وہ کتنا قابل آدمی ہوگا اور اس کی کتنی ڈیپ روٹس ہوں گی اس پروونس میں. اگر آپ قاسم صاحب کو دیکھتے ہیں، محمد قاسم کو، تو ان کے والد کا نام تھا رفیق احمد صاحب اور ان کی والدہ صاحبہ کا نام حمیدہ بیگم تھا. رفیق صاحب جو ان کے والد صاحب ہیں، یہ انڈیا میں ان کی پیدائش ہوئی. ان کی مادری زبان اردو ہے. سوری کہاں سے آیا آئی ایم ناٹ ریئلی شور. انڈیا سے تعلق ہے تو سوری ایٹ سم لیٹر سٹیج کوئی ڈیولپمنٹ ہے. سوری ٹرائب کو اگر آپ دیکھیں تو سوری ٹرائب بلوچستان میں کوئی زیادہ نہیں ہے. کاکڑز کا ایک سب ٹرائب سوری ہے.
لیکن وہ بھی بلوچستان میں زیادہ نہیں ہیں، اور اگر ہم کاکڑوں سے پوچھیں کسی پروگرام میں آگے پوچھیں گے کہ یہ کہاں سے آئے، اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، کوئی بھی شخص قابل ہو سکتا ہے اور اس کو لوگ ووٹ دے سکتے ہیں۔ جمہور کا یہی مقصد ہے، جمہور کا یہ مقصد تو نہیں ہے کہ صرف ان لوگوں کو جو کہ بہت پرانے ہوں صرف انہیں ہی ووٹ دیا جائے، یقیناً کسی بھی ینگ قابل آدمی کو ووٹ مل سکتا ہے اور ملنا چاہیے۔ تو پھر یقیناً ان کا کوئی تجربہ ہوگا، انہوں نے کوئی لوگوں کی خدمت کی ہوگی، کوئی پبلک آفس میں ہولڈر ہوں گے، کوئی کاؤنسلر رہے ہوں گے، کوئی تو ایسی خدمات ہوں گی جو کہ باقی دونوں اتنی ہسٹوریکلی رچ پولیٹیکل فیملیز سے زیادہ انہیں ووٹ ملا۔ یہ کبھی کاؤنسلر بھی نہیں رہے، کوئی پولیٹیکل وہ نہیں تھا، ان کی تو فارماسیوٹیکل کی ایک بزنس تھی۔ خیر 2018 کے الیکشن میں وہ جیتے، اور اس کے بعد ظاہر ہے لوگوں نے شور مچایا کہ جناب یہ لیڈرشپ کہاں۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر نوابوں اور وزیروں اور سرداروں کی اتنی ہولڈ ہے تو پھر یہ لوگ کہاں سے آ جاتے ہیں جن کا بلوچستان نے کبھی کچھ سنا نہیں ہوتا، اور پھر اگر یہ بلوچستان کے لیڈر بن کے اوپر آتے ہیں تو کیا ہم بلوچستان کے عوام کو بلیم کر سکتے ہیں کہ جی وہ اپنے لیڈرز سے پوچھیں کہ ان کی خطا کی وجہ سے بلوچستان پسماندہ ہے، یا یہ لیڈر ہی ان کے لیڈر نہیں ہیں؟ ان کے خلاف امیر رئیسانی صاحب، لشکری رئیسانی نے عدالت میں جاتے ہیں الیکشن کمیشن کے پاس کہ جناب یہ کہاں سے یہ صاحب جیت گئے اور ان کو اتنا ووٹ کیسے پڑ گیا، یہ تو جعل سازی ہوئی ہے یہاں پہ۔ الیکشن کمیشن اس پورے معاملے کو سنتا ہے، نادرا سے ویریفائی کرواتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، اور سپٹمبر 2019 میں یہ طے پاتا ہے کہ جناب یہ تو واقعی دھاندلی سے جیتے ہیں، تو یہ تو بلوچستان کا ووٹ ہی نہیں ہے۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ سپریم کورٹ اس میٹر کو سٹے کرتی ہے، اور سپریم کورٹ کو کوئی جلدی نہیں ہے۔ مطلب ایک الیکشن جس کی ٹوٹل ویلیڈیٹی ہی 5 سال ہے، اس میں سے آج 4 سال تو گزر چکے، 2018 سے لے کے 2022 آ گیا، ابھی تک سپریم کورٹ نے میٹر کو سٹے کیا ہوا ہے اور فیصلہ نہیں دیتی۔ کوئی تو وہ ہاتھ ہے جو کہ سپریم کورٹ کو روکتا ہے یہ فیصلے کرنے سے۔ یہ ججمنٹ آپ نے خود کرنی ہے، آپ سب کی فیملی ہسٹریز بھی دیکھ لیں، آپ ان کے روٹس بھی دیکھ لیں، کیونکہ بغیر روٹ کے کوئی چیز کھڑی نہیں ہوتی۔ اور پھر آپ یہ دیکھ لیں کہ ایک بڑا مزے کی کہاوت، دنیا میں 2 قسم کے لوگ ہیں، کچھ کو کچھ بننے کا شوق ہوتا ہے اور کچھ کو کچھ کرنے کا شوق ہوتا ہے۔ آپ کو اکثر لوگ ایسے ملیں گے جن کو کچھ بننے کا شوق ہے، میں بڑا افسر بن جاؤں، میں امیر بن جاؤں، میں فلانی اسمبلی میں مجھے سیٹ مل جائے، میں یہ بن جاؤں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ وہ لوگ اور ہوتے ہیں جنہیں کچھ کرنے کا شوق ہوتا ہے، اپنے لوگوں کے لیے کچھ کرنے کا شوق ہوتا ہے، اور انہوں نے شاید 66 سال اپنی زندگی عیاشی میں نہیں گزارتے، 33 سال جیل میں گزارتے۔ تو کیا بلوچستان کی لیڈرشپ جینوئن ہے؟ کیا ہم انہیں بلیم کر سکتے ہیں کہ بلوچستان کی پسماندگی کی وجہ ان کے لیڈرز ہیں؟ آئیے نوابزادہ میر لشکری رئیسانی کو سنتے ہیں۔ میرے ساتھ میر لشکری رئیسانی ہیں۔ He's been a senator, he's actually a nawab, and he's very kind to be with us today because we are all concerned about one thing, Balochistan. So thank you sir, welcome Haji Sahab to be on the show. Assalamu alaikum sir. تو حاج صاحب یہ بتائیے, how does it feel to be a nawab? Let's start from here. دیکھیے لکھنؤ کے نواب میں اور بلوچ کے نواب میں یہ فرق ہے, وہ جائیدادوں کے نواب ہیں, ان کے کارندے ہیں, ہم قبائل کے اور ادھر ہمارے عزیز ہیں اور ہمارے رشتہ دار ہیں, ہمارے خون کے رشتے ہیں ہمارے لوگوں کے ساتھ, یہ فرق ہے. وہ شاید اس جائیداد پہ جو اس کو کسی نہ کسی حوالے سے جاگیر کے طور پہ, انعام کے طور پہ ملا ہے, ہمارا جو جائیداد ہمارے قومیں ہیں اور جو تھوڑا بہت ہمارے پاس ہے وہ شمشیر کے طاقت پہ ملا ہے. ہم اپنے لوگوں کو سرو کرتے ہیں, یہ ایک بات. ایک گریٹر فیملی کا سربراہ کو آپ سردار کہیں یا پھر اس کو کبھی حاکم بادشاہ کے جو
नुमाइंदा होता है उसको नवाब का खिताब दिया जाता है। बेसिकली सरदार कदीम में अपने कौम और सरजमीन का नुमाइंदा और उनके मामलात को, सोशल मामलात को देखना उसका जिम्मेदारी हुआ करता था। साथ साथ ये भी था कि जब भी वतन को लश्कर का ज़रूरत होता उसके दिफा के लिए तो सरदार अपने कौम के साथ हाजिर होता था। बेसिकली ये इसका एक असूल था। साथ साथ जो सरदार रियासत के दरबार में उनका कुर्सी हुआ करता था वो कानून साजी करते थे, और कानून साजी आज के पार्लियामेंट की तरह नहीं है बल्कि बहुत ही बेसिक यानी आम लोगों से कानून चलते चलते दरबार तक आता था, और दरबार फिर उसको बाकायदा रियासत के कलम के साथ लिख के वापस लोगों तक पहुँचते। इसमें 6 महीने का एक प्रोसेस होता था। मसलन एक गांव में अगर कोई वाकया पेश आए और उस पे लोग सोचें कि इसका क्या हाल है, फिर वहाँ के मोतबरीन, वहाँ के उलमा, वहाँ के मोअज़्ज़िज़ लोग बैठ के एक हल तलाश करके अपने सरदार के पास लाते थे, और सरदार फिर उसके लिए अपने जिरगे को, कबीले का, अपने इलाके के जिरगे को, मसलन पहले अगर रैसानी कबीले के कोई मामला हो तो उसके कबीले के मोतबरीन बैठते, अगर पूरे सरावान पे उसका असरअंदाजी हो तो फिर सरावान के सरदार नवाब अपने अपने कबीलों से मशवरा करने के बाद एक खाका तैयार करते थे, एक बिल तैयार करते थे, जो हर 3-4 महीने बाद दरबार में पेश होता था। और दरबार में जो लोग बैठे थे, दरबार का मतलब ये है कि पार्लियामेंट में जब बैठते थे तो फिर उसका मुसवदा तैयार होने के बाद उसको कागज पे लिख के दरबार के काजी साहिबान हर सरदार को एक कॉपी देते थे, वो फिर इसका ऐलान अपने अपने कबाइल में करता था। बाकायदा तौर पे कोई 6 महीने का एक प्रोसेस होता था जो फिर से वापस लोगों तक पहुंचता था कि आपके ये मसला हुआ, इसके लिए रिवाज ये बना। बेसिक हमारी जिम्मेदारियां ये थी, और ये 1947 के बाद ख़त्म हुए। इखलाकी हमारी जिम्मेदारी ये है कि अभी भी कहीं कोई तनाज़ा होता है तो हम उसमें अपना किरदार अदा करने का कोशिश करते हैं, कभी लोग माने कभी ना माने, बस यहाँ तक हमारा इख्तियार या हमारी जिम्मेदारियाँ महदूद हो गए हैं। अब अगर स्टेट इस बात पे सरदारों पे इल्ज़ाम लगाए और कहे कि इसने पसमानदा रखा है, मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि क्या स्कूल बनाना हमारा जिम्मेदारी है? पहला स्कूल हमारे गांव में 1934 में नवाब असदुल्ला खान रैसानी ने बनाया, और हमारे 2 जो है कबीले के इलाके हैं सरमा और गरमा में, गर्मियों में हम कानक में बैठते हैं, वो भी स्कूल 30s में बना। अब 2 हाई स्कूल है हमारे अपने गांव में, ख़वातीन का, बच्चियों का और लड़कों का। 2 कॉलेजेस भी हैं हमारे पास, हमारे जो गांव में कानक में। इसी तरीके से 1934 के स्कूल को हमने हाई स्कूल गर्ल्स और बॉयज़ में चेंज किया, और कॉलेजेस अपने अतराफ में भी हम लाए हैं। तो क्योंकि जब हमारे पास छोटा मोटा इख्तियार आता है हुकूमत में, या हम इलेक्शन लड़ते हैं और फिर अगर स्टेट का तवज्जो ना हो, हमको गिराने में अपना किरदार अदा न करे, तो अपने मामलात का जो है उसको आगे बढ़ाते हैं। आप देखें पहले वजीर आज़म से लेकर आज के वजीर आज़म तक देखें, अब मियाँ पाक इज्जत के साथ वापस घर पहुंचा है। अब इनका आने वाले दिनों में क्या असर करे ये स्टेट, तो ये इल्ज़ाम तराशी करके स्टेट ने, मैं गवर्नमेंट का बात नहीं कर रहा हूँ, स्टेट ने उस एजेंडा का दिफा किया जो एजेंडा बैनुल अक़वामी रहा है। तो बलूचिस्तान में समाजी सरबरा जिसको एक सरदार का नाम दिया जाता है या मुतबर का नाम दें, क्योंकि बहुत अरसे से पहले इर्तिकाई लीडर ये हुआ करते थे, बलूचिस्तान के पसमानदगी को देख के पाकिस्तान से मुतालबा हुकूक का करते थे। तो पहले बलूचिस्तान के सरदारों पे इल्ज़ाम तराशी शुरू हुई, वहाँ फिर जाली सरदारात पाकिस्तान के स्टेट ने, इंटेलिजेंस एजेंसियों ने क्रिएट करना शुरू किया। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह इख्तियार तो पार्लियामेंट के पास है, वो बलूचिस्तान को तरक्की दे। अब वो जो मुजाहिमत का पॉलिटिक्स था, जहाँ पॉलिटिक्स का रास्ता स्टेट ने रोका,
तो लोगों ने बंदूकें उठाई। अब तो फिर सरदार के पास भी वो मुजाहिमत का रास्ता नहीं है। अब तो जो है बानो करीमा, शरी बलोच, इस किस्म के खवातीन भी आ गया है जो सरदार के इख्तियार में नहीं है। इसकी जिम्मेदारी अब मुझे पता नहीं है, स्टेट ऑफ पाकिस्तान, हमारा इस्टेब्लिशमेंट, इस मुल्क के इंटेलिजेंस एजेंसियां, अब इनका इल्ज़ाम किस पे रखेंगे? वो जो 5-6 हज़ार मिसिंग पर्सनस हैं, पाकिस्तान का आइन मेरे पास है, मैंने पहले भी आपको दिखाया, आर्टिकल 10 ये कहता है कि फेयर ट्रायल होना चाहिए। तो आइन के हवाले से फेयर ट्रायल नहीं हुआ। इनके मसूदा लाशें, मिसिंग पर्सनस अभी भी मौजूद हैं, इनको तो स्टेट ने लाना चाहिए था। अब मसलन जो मुजाहिमत इस वक्त हो रहा है, क्योंकि पाकिस्तानी स्टेट ने पॉलिटिकल मुजाहिमत का रास्ता बंद कर दिया है, और जितना भी तशद्दुद हो रहा है इस मुल्क में, उसका जिम्मेदार खुद रियासत इस्टेब्लिशमेंट है, उसके पॉलिसियाँ हैं। उसका एक मिसाल मैं आपको दूं, रातों रात पॉलिटिकल पार्टीज को बनाया जाता है। क्यों बनाया जाता है? कि इसलिए कि बलूचिस्तान का जो जेन्युइन पॉलिटिकल आवाज़ है पार्लियामेंट में ना जाए, और पंजाब के लोग बेखबर रहें कि यहाँ क्या जुल्म, क्या ज्यादती हो रहा है। रातों रात पॉलिटिकल पार्टीज बनाने के बाद जो लोग जीत जाते हैं, उनका केसेस इलेक्शन ट्रिब्यूनल से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक भी नहीं चलता है। तो पॉलिटिकल आवाज़ को जब दबाया जाता है, तो वहाँ जो है फौजी मुजाहिमत या जहाँ बंदूक का मुजाहिमत शुरू होता है, इसका जिम्मेदार ये स्टेट है, और इसके इजाला वो खुद ही करेगा। पहले तो पॉलिटिकल मुजाहिमत का रास्ता बंद करने के बाद सरदारों पे बहुत ज़्यादा इल्ज़ाम लगाए। उसके बाद अब एक खातून ने जो खुदकुश हमला किया है, इसके इल्ज़ाम शायद किसी और पे लगाएं, या फिर ऐसे पॉलिटिकल टाउट्स के ज़रिए ये अफवाह फैलाते हैं कि खातून मेंटली अनस्टेबल थी, ये इस किस्म की बातें हैं। मगर मैं ये कह रहा हूँ कि ये बलूचिस्तान का हुकूक का जो मुजाहिमत है, वो आज की दुनिया में कदीम तरीन मुजाहिमत है। 75 साल से ये चल रहा है। मैं ये कहता हूँ कि अगर आप हमारे लोगों पे, स्टूडेंट्स पे, यहाँ के जो ट्राइबल लीडर्स पे, जेन्युइन ट्राइबल लीडर्स का बात कर रहा हूँ, वो उनका बात नहीं कर रहा हूँ जिनको स्टेट ईजाद करता है, यहाँ के पॉलिटिकल जो वर्कर है, स्टेट उन पे इल्ज़ाम लगाता है। तो मैं ये कहता हूँ कि स्टेट ने जो 1940s में खान कलात के साथ एक एग्रीमेंट की, उस एग्रीमेंट का वायलेशन क्यों किया, उस पे अमल दरामद करे, ताकि फिर जो जाली डायलॉग की बातें हैं वो हकीकत के सामने आए, फिर लोग डायलॉग के लिए तैयार हो जाएंगे। अब यहाँ हर पसमानदगी का जिम्मेदारी हमारे सूबे के सियासी लोगों पे, जेन्युइन सियासी लोगों का मैं बात कर रहा हूँ, वो नहीं जो रातों रात डील के जरिए पार्लियामेंट में बिठाए जाते हैं। वो पॉलिटिकल पार्टी नहीं जो रातों रात ब्रिगेडियर खालिद फरीद साहब तैयार करके कमा कुमू के फिर चले जाते हैं। मैं जेन्युइन पॉलिटिकल आवाज़ का बात करता हूँ। अब उसके एक मिसाल आपको दूं, आप भी कोयटा में बहुत अरसे रहे हैं, और कोयटा में जो गैस आया वो जनरल ज़ियाउल्लाह के दौर में इसलिए आया कि इस मुल्क के अंदर एक जमहूरियत का मुजाहिमत चल रहा था, जिस मुजाहिमत को रोकने के लिए यहाँ तो पॉलिटिकल लीडरशिप का एलिमिनेशन की गई, साथ साथ ये भी किया गया कि लोगों को एमपीए फंड और एमएनए फंड के जरिए उनका मुंह बंद किया गया। उसी दौर में छोटा सा गैस आया। अब जब गैस पूरे सुई का गैस को इंडस्ट्रियलिस्ट बाकी पाकिस्तान में खा गए, अब थोड़ा सा पहुंच गया, वो भी डिप्लीट हो रहा है। बलूचिस्तान के लोग ये कहते हैं कि हमारा जो सरमाया आप खा गए इतने सालों, हमें उसका नेमुल बदल क्या मिला? कुछ भी नहीं मिला। उसके इल्जाम भी ये कहेंगे सरदारों पे। अब तो सरदारों को आपने कत्ल भी कर दिया, उनको आपको चाहिए था कि आप उस गैस को तो बलूचिस्तान के लोगों तक पहुंचाते, वो भी नहीं पहुंचा। साथ साथ एक डिक्टेटर ने ग्वादर डीप सी पोर्ट को किसी पे भी बेचा, आज तक उस एग्रीमेंट को लोगों को सामने ग्वादर सी पोर्ट का सामने नहीं लाया गया। हाँ, मीठे मीठे बातें की गई कि ग्वादर एक गेम चेंजर है। अब गेम चेंजर
ایک ریئل اسٹیٹ ایجنٹ کے لیے تو ہو سکتا ہے، مگر گوادر کے لوگ آج بھی احتجاج کر رہے ہیں، اور وہ احتجاج ایک مذہبی شخص مولوی صاحب وہ احتجاج کو لیڈ کر رہے ہیں، کوئی سردار اس کو لیڈ نہیں کر رہا ہے، کوئی سرمایہ دار اس کو لیڈ نہیں کر رہا ہے۔ گوادر کے احتجاج کو وہاں کے مچیرے، وہاں کے خواتین، وہاں کے اسٹوڈنٹ جو ہے اس احتجاج کو لیڈ کر رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ وہاں یا روزگار یا وہاں کے جابز غیر بلوچستانیوں کو ملا ہے، اور بلوچستان کو اس کے سلے میں آج تک بھی کچھ نہیں ملا۔ ساتھ ساتھ اب ہم دیکھیں کہ سائنتک کو جنرل ضیاء الحق کے دور میں چین پہ بیچا گیا۔ اب اس کا وجوہات جو بھی اسٹریٹجک وجوہات ہیں، پاکستان ایک کثیر القومی مملکت ہے، یہاں 5 قومیں بستے تھے، ایک قوم تو آزاد ہو گیا بنگلہ دیش کے نام پہ، وہ اب بہت تیزی سے ترقی کر رہے ہیں، دنیا میں گروتھ ریٹ سب سے تیز اس وقت بنگلہ دیش کا ہے، وہ آگے چلے گئے ہیں۔ مگر باقی جو قومیں ہیں جن کو ہم 4 قومیں کہتے ہیں، بلوچ ہیں، پشتون ہیں، سندھی ہیں، پنجابی ہیں، اب سریکی بھی اپنا آواز اٹھا رہے ہیں۔ تو یہ کثیر قومی مملکت میں چاہیے یہ تھا کہ 1940 کا قرارداد جو ہمارے جو مختلف جن کو ہم پروونسز کہتے ہیں ان کو وہ اسٹیٹس کہتے ہیں، اور ان کا اختیارات، ان کے ذمہ داریاں جو ہے 1940 کے قرارداد میں اور 1948 میں جو 1946 میں خانقلات کا جو ایگریمنٹ محمد علی جناح صاحب کے ساتھ ہوا تھا اس میں تعین ہے، اس پہ کیوں عمل درآمد نہیں کرتے ہیں؟ میں نے آپ کو کہا کہ مسنگ پرسنز کا ایشو تو اس آئین میں جو پاکستان کا ہے، اور اس پہ میرا بھی دستخط ہے، اور میں دستخط کرنے کے بعد میں سینٹ سے مستعفی ہوا۔ اس کا وجہ یہ تھا کہ جس آئین پہ میرے دستخط ہیں، جس کو پارلیمنٹ نے پاس کیا، اس آئین کو پاکستان اسٹیٹ کے ایجنسیاں اس کو وائلیٹ کر رہے تھے۔ وائلیٹ کرنا، میں تو پہاڑ پہ نہیں جاؤں گا، میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں، اسی شہروں میں، انہی گلی کوچوں میں، انہی فٹ پاتھوں پہ اپنا پولیٹیکل آواز بلند کروں گا، کیونکہ اسٹیٹ نے میرا پولیٹیکل آواز پارلیمنٹ میں جانے سے روکا۔ آج تک سپریم کورٹ بھی اس آواز روکنے میں اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ ریکودک میں مثلا سائنتک پچھلے 45 سال سے ریکودک سائنتک چل رہا ہے۔ آپ کسی بھی بلوچستانی سے پوچھیں، کسی ان پڑھ چروائے سے پوچھیں، بڑے پولیٹیکل لیڈر یا کوئی ویژنری لوگ ہیں یا انٹلیکچوئلز، ان کو پوچھیں نہیں، ایک عام آدمی سے پوچھیں کہ سائنتک سے آپ کو کیا ملا ہے، وہ کہیں گے 0۔ اب یہ نہیں ہے کہ آپ ریکودک کو اچانک بیچیں اور ان پولیٹیکل پارٹیز کو بھی اس خرید و فروخت میں شامل کریں جو کچھ عرصے پہلے اپوزیشن میں بیٹھے تھے، راتوں رات ان کو کہیں نہ کہیں سے کوئی حکم نامہ آیا اور بیرون ملک ڈیل ہوا، ان کو بھی شامل کریں۔ مگر عام شخص 8000 نوکری کے لیے اپنے آئندہ نسلوں کے اس قومی ذخیرے کو، قومی سرمایہ کو نہیں دے گا کہ آئندہ نسلوں کو آپ کہیں کہ بس 8000 نوکریاں ملیں گے۔ 8 لاکھ نوکریوں کا وعدہ، نوکر اپنے زمین میں ہم کو نوکر بناتے ہیں، 8 لاکھ نوکریوں کا وعدہ جو ہے گوادر کے معاملے میں سی پیک میں بھی کیا تھا۔ آپ برائے مہربانی ایک ریسرچ پروگرام کریں کہ گوادر میں کتنے لوگ لگے ہیں، ہیومن ریسورس کو کیا ڈیولپ کیا گیا، کیا ہمارے لوگ ٹیکنیکل پروفیشنل ان عہدوں پہ لگے جو گوادر کو چلائیں، نہیں لگے۔ تو یہی اثر ریکودک کا بھی ہوا۔ اسی لیے ایک پولیٹیکل مزاحمت، ایک فوجی مزاحمت ہے ان تمام معاملات کا، اور اس کا ذمہ دار اس ملک کا ریاست ہے جو سیاسی عمل کا راستہ روکتا ہے، جو جینین پولیٹیکل ورکر اور آئین کے کو خود اسٹیٹ جو ہے پامال کرتا ہے۔ اس لیے ایک مزاحمت شروع ہے کہ ہمارا جو قومی ترانہ ہے اس میں لفظ ہے قوم، ملک، سلطنت، پائندہ، تابندہ واد۔ تو ظاہر ہے اس کا مطلب قوم ایک الگ چیز ہے، ملک ایک الگ چیز ہے، سلطنت ایک الگ چیز۔ تو آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ قوم کے ساتھ ملک اور سلطنت میں کیا ہوا؟ پہلے تو اگر آپ کے پوائنٹ آف ویو سے کہ یہ ڈسٹنکشنز کیا ہیں جو ہمارے قومی ترانے میں اگر دی گئی ہیں، تو ریالٹی میں آن گراؤنڈ کیا یہ ڈسٹنکشنز ہے، اور یہ کس طرح ایک دوسرے پہ ان کو ہونا چاہیے تھا اور کس طرح ہیں؟ دیکھیں، میں عرض کروں کہ پاکستان ایک کثیر القومی مملکت ہے، ایک تو اس بات کو ہم سمجھ، ایک فیڈریشن ہے۔ ٹھیک ہے۔
اگر ہم پروونس کا بات کریں تو پروونسز انتظامی طور پہ ایڈمنسٹریٹو یونٹس ہوتے ہیں، یہاں قومی یونٹس ہیں، یہاں بلوچ کا اپنا تاریخ، اپنا کلچر، اپنا سرزمین ہے. دلی سے کوئی اٹھا کے نہیں لائے یہاں بلوچوں کو، ہم اپنے زمین پہ ہزاروں سال سے جو ہے آباد تھے اور اپنے کلچر کو اپنے ارتقائی طریقے سے اپنا زندگی کے ساتھ بنا چکے ہیں. پشتون بھی ایسے ہی، اور سندھ کا بھی ایسا ہے، اور پنجاب جس کو کچھ عرصے پہلے 500-600-700 سال پہلے فارسی میں پنجاب نام دیا، سنسکرت میں اس کو سپت سادھو کہتے ہیں، 7 دریاؤں کا سرزمین. ایک شناخت، اپنا کلچر ہے، مگر کوئی اپنا کلچر میرے سر پہ مسلط کرنے کا کوشش کرے گا ریاست کے طاقت سے تو اس میں مزاحمت آئے گا.